darbar mein hum Allah karam, Allah karam, Allah Chashm-e-nam Allah karam Allah karam Allah karam Allah karam Jin logo pe hai inna محشر میں میرا رہ جا اے بھرم محشر میں میرا رہ جا اے بھرم اللہ کرم اللہ کرم ہر سال طلب پر شہر دکھا مجھ کو ہر سال کروں میں طواف حرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم میری آنے مولا تیرے گھر آئے تیرا در دیکھیں اسباب ہوں ان کو ایسے باہم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ حسنین کے نانا حسنین کے نانا مجھ کو بچانے والے آقا مدینے والے خوشحال ہے نبی کی خوشحال ہے سجانے والے آقا مدینے والے ہر ایک خیال سے غیر اچھا خیال تیرا زیر اثر ہے مجھے سب ہے کمال تیرا سب ہے کمال تیرا طوفان سے پار میری طوفان سے پار میری کشتی لگانے والے آقا مدینے والے حسنین کے مجھ کو بچانے والے آقا مدینے والے سچی ہے قسم خدا کی دل توڑتے نہیں ہیں
کبھی بھی یہ چھوڑتے نہیں ہیں, گرتوں کو تھامتے ہیں, گرتوں کو تھامتے ہیں. سید گھرانے والے آقا مدینے والے, حسنین کے حسنین کے نانا, مجھ کو بچانے والے آقا مدینے والے. لگیان موجاں گن لائی رکھی سونیا, چنگے ہاں کے مندے نبھائی رکھی سونے, لگیاں نے موجاں آقا دے خاص میں تے آمتوں ویاما, لوکی قید خاص میں تے آمتوں ویاما, آقا دے ادنا غلام لوکی قید خاص میں تے آمتوں ویاما, پردہ جے پایا تے پائی رکھی سونیا, چنگے ہاں کے مندے نبھائی رکھی سونے, لگیاں نے موجاں حشر دکھاڑے جد عملاں مارے میں تے کچھ بھی نہیں بولنا, شرم دے مارے میں تے کچھ بھی نہیں بولنا, دامن چ اپنے چھپائی رکھی سونیا, چنگے ہاں کے مندے نبھائی رکھی سونے. کیا کہنے, سلامت رہے. قیامت کا منظر بڑا پر خطر ہے مگر مصطفیٰ کا جو دیوانہ ہو, مگر مصطفیٰ کا جو دیوانہ ہوگا وہ پل پر سے گزرے گا مسرور ہو کر, نعرہ نبی کا لگاتے لگاتے بچھا
بچھاتے تیری حسرتوں میں تیرے چاہتوں میں بہت دن ہوئے گھر سجاتے سجاتے میرے مصطفیٰ سا نہ کوئی حسین ہے میرا ہے یہ ایمان یہ میرا یقین ہے میرے مصطفیٰ سا نہ کوئی حسین ہے کہ رخ ان کا دیکھا ہے جب جب سے قمر نے نکلتا ہے منہ کو چھپاتے چھپاتے میرے آقا کے مدت ہوئی ہے یہ مانا کہ ایک دن مگر دوستوں تم سے یہ التجا ہے کہ شہر محمد کی ہر ایک گلی سے